بسم الله الرحمن الرحيم وعلیکم السلام. ان کا سوال ہے کہ مقتدی امام سے پہلے سجدہ اور رکوع کرے تو نماز ہوگی؟ اگر مقتدی امام سے پہلے سجدے میں گیا اور بعد میں اٹھا تو نماز ہو گئی، لیکن اگر امام سے پہلے سجدے سے اٹھا، رکوع میں امام سے پہلے گیا اور پہلے اٹھا تو نماز نہیں ہوگی، نماز دہرانی پڑے گی.